آقا کے اس جہان سے خوشبو نہیں گئی، اور جس نے نبی کا نام عقیدت سے لے لیا، جس نے نبی کا نام عقیدت سے لے لیا، جس نے رات آپ خواب میں تشریف لائے تھے، ایک رات آپ خواب میں تشریف لائے تھے، ایک رات آپ خواب میں تشریف لائے تھے، ایک رات آپ خواب میں تشریف لائے، آسمان سے خوشبو نہیں گئی، اب تک بھی آسمان سے خوشبو نہیں گئی، فیصل حرم شریف سے منسوب جو ہوا، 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 سجدے کے اس نشان سے خوشبو نہیں گئی، سجدے کے اس نشان سے خوشبو نہیں گئی، پہلی تو عطر دان سے خوشبو نہیں گئی،